अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज का दिन जो है वो बड़ा खुश आइंद आप कह सकते हैं कि हमारे जमहूरी निज़ाम के लिए साबित हो रहा है। वजह यह है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो अपने इख्तियारात सरेंडर कर दिए हैं और जमहूरी रिवायात को सुप्रीम कोर्ट में पनपने का एक मौका दे दिया है। वो जो वन मैन शो कहलाया जाता था सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को कि वो वन मैन शो है और फ़र्द वैद बने हुए हैं और उन्होंने इख्तियारात अपने पास रखे हुए हैं, तो आज वो सारी चीज़ों का जो है वो कला कमा हो चुका है, क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा ने जो है वो न सिर्फ अपने इख्तियारात को सरेंडर किया है बल्कि फुल कोर्ट फैसले के ज़रिए पार्लिमान की सुपरमेसी पर भी एक दफ़ा फिर से मोहर लगा दी है। हुआ कुछ यूं कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की जो है वो समात सुप्रीम कोर्ट में होती रही। 5 समातें इसकी हुई और आज इस पर फैसला जो है वो सुना दिया गया। फैसले के अंदर सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट ने वाज़े तौर के ऊपर पार्लिमान की सुपरमेसी पर स्टैंप लगाते हुए कहा कि पार्लिमान ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट से मुतल्लिक जो कानून साजी की थी वो कानून साजी बिल्कुल दुरुस्त है, उसको आईनी करार दे दिया है और जो दरखास्तें हैं उन दरखास्तों को नाकाबिल समात करार दिया है। यूँ आज सुप्रीम कोर्ट की फुल कोर्ट यानी कि 15 जज अवेलेबल थे, तो उन 15 जजेस ने मुसलसल जो है वो इसकी 5 समातें की। 5 समातें करने के बाद अब वो इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि जो पीडीएम की हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पास किया गया था वो बिल्कुल आईनी और कानूनी करार दे दिया गया है। दरअसल हुआ कुछ यूं कि 15 में से 10 जजेस ने जो है इसको जायज़ करार दिया, इसको कानूनी करार दिया और उसमें से 5 जजेस ने इख्तलाफ किया। अब वो 5 जजेस कौन से हैं ये आप खुद उसका आइडिया लगा सकते हैं कि वो कौन से हैं, लेकिन ये जो 10 जजेस हैं इन 10 जजेस ने जो है वो न सिर्फ यानी कि उन्होंने साबित किया कि वो आइन और कानून के पाबंद हैं और उनके लिए पार्लिमान सुप्रीम है, पार्लिमान अवाम का हाउस है और उसको इख्तियार है कि वो सुप्रीम कोर्ट के दायरा इख्तियार में तोसी से मुतल्लिक कानून साजी कर सकती है। लेकिन वो जो 5 जजेस हैं मोस्टली वही जजेस हैं जो जिनके ऊपर ऑलरेडी स्टैंप लगी हुई है कि ये ईमानदार जजेस हैं, जो अपना क्या था वो रिटायर हो गए, जो अभी तहरीक के कूड़ादान का हिस्सा है, क्या नाम है वो सासू माँ वाले चीफ जस्टिस का, हाँ वो उमर अता बंदियाल। हाँ ये उमर अता बंदियाल के जो है वो हम ख्याल हैं, ठीक है, और इन्होंने ही बैठ के जो है वो सुप्रीम कोर्ट की रिवायात की धज्जियाँ उड़ाई थी, पार्लिमान की सुपरमेसी को अंडरमाइन किया था। अच्छा, और इसके साथ साथ जो है ज़ाती मफादात को सुप्रीम कोर्ट के मफादात से ज़्यादा मुकद्दम जाना था और अब भी मामला यही था। ये जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है ये अगर पार्लिमान ने किया तो पार्लिमान की कलेक्टिव विजडम थी इसमें, और वो विजडम ये थी कि कोई भी चीफ जस्टिस जो है वो ये ना कहे कि मेरा बेंच, मेरी मर्जी, मेरा इख्तियार। असल में ये मामला ये था कि किसी भी चीफ जस्टिस को अपनी मर्जी, अपनी मनमानी करने से रोकना मकसूद था। लेकिन ये जो जिन जजेस ने इख्तलाफ किया उनमें मैं आपको 3 उन जजेस के नाम बता देता हूं जिन्होंने मुस्तकबिल में चीफ जस्टिस बनना है। जस्टिस मुनीब अख्तर जो फिलासफर जज कहलाते हैं, हवाई जज कहलाते हैं, मफरूज़ों वाले जज, समझ गए होंगे। जस्टिस इजाजुल हसन, ठीक है। तीसरी जस्टिस आयशा मलिक, ठीक है। अब इनमें से 2 जज तो वो हैं जिन्होंने चीफ जस्टिस बनना है, उनकी अपनी अपॉइंटमेंट सुप्रीम कोर्ट में खिलाफ आइन, खिलाफ कायदा है, लेकिन बात वो करते हैं कि पार्लिमान को इख्तियार नहीं है। बहरहाल अब आप खुद फैसला कर सकते हैं और आपने लाइव स्ट्रीमिंग में भी इनका पॉइंट ऑफ व्यू देखा था, देखा होगा, उनको सुना होगा कि ये जज जो है किस तरीके से जो है वो पार्लिमान की सुपरमेसी के खिलाफ जो है वो जा रहे थे। अब मकसद क्या था, इन जजेस का पॉइंट ऑफ व्यू बड़ा क्लियर था, एक क्लैरिटी के साथ वो बात कर रहे थे। उनका ये था कि भाई ये इख्तियार पार्लिमान को नहीं देना चाहिए, मास्टर ऑफ द रोस्टर हम हूँ, यानी जब हम चीफ जस्टिस बने तो हमारे इख्तियार में हो, हम अपने साबिक पेश राव उमर अता बंदियाल की तरह
جو ہے وہ اپنی مرضی اپنی منمانی کر سکیں. یہ جو بینچ تشکیل دے یا جانے ہیں اس میں جو تو سپریم کورٹ کے سینئر ججز کو جو ہے وہ ساتھ نتھی کر دیا گیا ہے. یہ نتھی نہ ہوں یعنی کہ ہولی سولی اختیار ہمارا ہو, ون مین شو ہوں, ہم فرد واحد ہوں, ہمارا جو مرضی ہے وہ کرتے رہیں, ہمارے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہ ہو. یہ پارلیمان نے ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھا اور اسی وجہ سے ان کو اس قانون پر اعتراض تھا. لیکن وہ اپنا کیا تھا منیب, جسٹس منیب نے تو یہاں تک کہہ دیا تھا کہ ہم اس کس بحث میں پڑے ہیں, آنے والا چیف جسٹس ان کو تبدیل کر سکتا ہے. تو جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے کہا کہ میں آج اس کورٹ میں یہ چیز کلیئر کر دوں کہ ہم اس پہ فیصلہ کریں گے اور ہرگز اختیار نہیں دیں گے کہ آنے والا چیف جسٹس اپنی منمانی کر سکے. انہوں نے کہا یہ بات اب یہیں پہ ختم ہو جائے گی. تو آج جب فیصلہ آیا تو اس فیصلے نے واقعی یہ بات مکمل طور پر ختم کر دی کہ پارلیمان بالادست تو ثابت ہو ہی گئی, لیکن ون مین شو بھی ختم ہو گیا اور اس کے ساتھ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر جمہوری روایات کی بھی ایک نئی داغ بیل پڑ گئی. اب جو بینچز کی تشکیل ہوگی وہ بینچز کی تشکیل جو ہے وہ سپریم کورٹ میں آئینی اور قانونی طریقے سے ہوگی اور اس میں سپریم کورٹ کے 2 سینئر ترین جج جو ہیں وہ اپنی رائے دیں گے. اس کے بعد چیف جسٹس جو ہے وہ بینچ بنائیں گے, یعنی کہ یہ 3 رکنی کمیٹی جو ہے, دیکھیں یہ وہی سپریم کورٹ ہے جو وزیر اعظم کو تو پابند بناتی تھی کہ آپ اپنا ہولی سولی اختیار استعمال نہیں کر سکتے. وزیر اعظم پابند بنایا گیا تھا کہ وہ کابینہ کی منظوری کا جو ہے وہ پابند ہے, وہ کابینہ کی منظوری ہوگی تو وہ اختیار اپنا بھی استعمال کر سکتا ہے, کوئی فیصلہ بھی کر سکتا ہے. لیکن اسی سپریم کورٹ کے چیف جج جو ہیں وہ یہ فیصلے کرتے تھے کہ بینچ ہم نے کون سا بنانا ہے. اور ماضی کی روایات اگر آپ دیکھیں, جب بھی کوئی بینچ بنتا تھا تو پہلے سے وہ تھڑی پہ بیٹھا ہوا وہ پکوڑے بیچنے والا شخص بھی جو ہے جو ان ججز کے ریمارکس جو اخبار میں چھپے ہوتے تھے اس میں پکوڑے جو بیچتا تھا وہ بھی یہاں تک کہہ دیا کرتا تھا کہ ہمیں پتہ ہے کیا فیصلہ کیا ہوگا. یعنی کہ بینچ کی تشکیل بتا دیا کرتی تھی کہ فیصلہ کیا ہوگا. اسی چیز کو کرٹیل کرنے کے لیے, اسی کا کلا کما کرنے کے لیے جو ہے پارلیمان نے یہ قانون پاس کیا. اور آج سب سے بڑی خوشائند بات ہے کہ اسی پارلیمان کے اس قانون کو سپریم کورٹ نے بھی قانونی قرار دے دیا. لیکن اختلاف کرنے والے جج جو ہیں وہ بھی عوام کے سامنے جو ہے آشکار ہو گئے ہیں, عوام کے سامنے وہ بھی سامنے آ چکے ہیں کہ ان کو پارلیمان کی بالادستی سے مسائل کیا ہیں. وہ بھی چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی اور یوں 10-5 کی تناسب سے یہ فیصلہ آیا. لیکن اس فیصلے کے 2 اور جزو بھی ہیں. ایک جو ہے وہ یہ ہے اپیل کا حق دینا. اپیل کے حق دینے پر جو تناسب ہے وہ 9-6 کا تناسب ہے, یعنی کہ 9 ججز نے کہا کہ اپیل کا حق ہونا چاہیے, 6 ججز نے مخالفت کر دی. وہ اپیل 184(3) کے معاملات میں جو اپیل ہے تو یوں یہ بھی اکثریت رائے سے چلا گیا. لیکن ایک معاملہ تھا کہ آیا جو ہے اس قانون کا اطلاق اب سے ہوگا یا ماضی سے ہوگا, اس پہ ایک اختلاف آیا اور وہ اختلاف 8-7 کے تناسب سے ہوا. اس پہ جو چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ اور اس کے ہم نوا جج ہیں وہ ساتھ رہ گئے اس نقطے کے اوپر کہ اطلاق ماضی سے ہوگا یا اب سے ہوگا. اور جو ججز اختلاف کر رہے تھے اور ان کی رائے یہ تھی کہ نہیں اس کا اطلاق جو ہے وہ جب سے اب سے ہوگا, تو وہ جو ہے اکثریت میں چلے گئے. تو یوں 8-7 کا یہ معاملہ آتا ہے اور اس میں اکثریت کیوں میں چلے گئے. دیکھیں ان ججز کی بھی ہمیں جو دانش مندی ہے اس کو داد دینی چاہیے. ان کی دانش مندی یہ ہے کہ یہ معاملہ ماضی سے نہ کھولا جائے, یعنی کہ وہ جو بندیالوی بینچ کے فیصلے ہیں ان فیصلوں کو اب ختم نہ کیا جائے. وہ بھی جو سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں انہوں نے تھوڑی سی لاج رکھ لی انہی ججز کی جنہوں نے اپنی مرضی کے بینچ بنا کے اپنی ساسو ماں کے لیے اپنی ساسو ماں کی خواہشات کے اوپر جو فیصلے کرتے رہے ہیں. بہرحال اس کی لاج کچھ ججز نے رکھی ہے. تو یوں یہ تیسرے نقطے کے اوپر کہ اس قانون کا اطلاق کب سے ہوگا اس پر ججز جو ہے وہ اس طریقے سے تقسیم ہوئے کہ 8-7 کی رائے آئی. 7 نے یہ کہا کہ ماضی سے جو ہے اس کا اطلاق ہوگا, لیکن 8 ججز اکثریتی ججز نے یہ کہہ دیا کہ نہیں, اب جب قانون ہم ویلڈ قرار دے رہے ہیں تو اب سے اس کا اطلاق ہوگا. تو یہ اہم چیزیں جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں ہوئی. لیکن چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ اس وجہ سے قابل تحسین ہے, اس وجہ سے داد کے مستحق ہے کہ انہوں نے دیکھیں آج کے دور میں اپنے اختیارات کون سرنڈر کرتا ہے؟ اختیارات کوئی سرنڈر نہیں کرتا.
کیونکہ یہاں پہ اختیار کی اور اقتدار کی ہی تو جنگ ہے۔ لیکن قاضی فیض عیسیٰ نے اپنے ہی اختیارات اپنے دو سینئر ترین ججز کو دے کر ایک اچھی روایت قائم کی ہے، ایک تاریخ بنائی ہے، اور اسی وجہ سے کہ انہوں نے جمہوری اقدار کو، جمہوری روایات کو جنم دیا ہے۔